معصوم معصوم کے خاص کرے حیدرآباد معصوم کے پی ایس باہٹ جلا گزارش تھی کہ ایاز لطیف علی جو جی سپورٹ کئی ونے چھو جو ہن وقت سندھ جے حالات اترا تو خراب ہے بگڑی جی چکا ہیں جو اساں کے ایک مضبوط آواز دی ضرورت ہے ایک لیڈرشپ دی اساں کے ضرورت ہے ہے وہ آواز ما سمجھا دی ایاز ہی ہے ایاز کے سپورٹ کیو ایاز کے ووٹ کیو جی اساں کے ایک مضبوط لیڈرشپ ملی سکے اساں کو آواز بن جی سکے جے سندھ جا مسئلہ ہے جے گمبھیر مسئلہ ہے جے کہ ہتھ وٹی خراب کیا ہوا ہے سندھی سیاسی صورت حال کے خراب کیا ہوا ہے معاشی صورت حال خراب ہے کرپشن تمام گھنی ہے مہنگائی ہے بےروزگاری ہے تو ان سجے بحران میں نکلنے کے لیے اساں کے لیڈرشپ کھپے ما سمجھا تھی وہ لیڈرشپ ایاز کی پلی جو ہی ہے اور سبنی کے گزارش ایاز کے ووٹ دے کامیاب کیو مکھے امید ہے ایاز جی ہن سندھ جو آواز ہے سبھانے اسمبلی میں بھی سندھ جو آواز بن جندو سندھی عوام جو آواز بن جندو مظلوم جو آواز بن جندو